अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम सूरह अल कहफ की आयत नंबर 63 से शुरू करते हैं। वयसलूनका अन ज़िल करनैन, और वो आपसे पूछते हैं ज़िल करनैन के मुतल्लिक़। कुल सअतलू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा, तो आप उन्हें कह दीजिए कि मैं तुम्हें पढ़कर सुनाता हूँ, तलावत करके बताता हूँ जो मुझे अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए बताया है कि वो कौन थे, ज़ुल्करनैन कौन थे, उनके हालात कुछ बताता हूँ। इन्ना मक्कन्ना लहू फिल अर्दि व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबाबा, तो अल्लाह ने उन्हें ज़मीन पर बहुत बड़ी दस्तरस दी थी, यानी बहुत बड़ा वो बादशाह था, और अल्लाह ताला ने हर चीज़ पर उनकी हुक्मरानी दी हुई थी, हर चीज़ पर, और वो फतूहात पे फतूहात करता चला जा रहा था। तो ये अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया। तो ये कौन पूछ रहे थे? ये यहूदी लोग हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान करने के लिए कफ़ार मक्का से कहते थे कि इनसे पूछो कि ये ज़ुल्करनैन कौन है। मतलब उनका मकसद, कोई दिलचस्पी तो थी नहीं उन्हें कफ़ार मक्का को उनसे, तो वो सिर्फ़ उनका मकसद ये था कि असल चीज़ से, असल बात से नज़र हट जाए। ये जो अपने इस्लाम की तबलीग करते हैं ये ख़त्म कर दें, उल्टी सीधी बातों में इन्हें उलझाए रखो, वक्त ज़ाया करते रहो इनका। तो उन्होंने फिर अल्लाह ताला ने ये बताया कि उन्हें बता दो कि ये थे ज़ुल्करनैन। तो वो तो रात में तो ज़िक्र है ज़ुल्करनैन का, तो एक मतलब बहुत ही आदिल बादशाह की हैसियत से उनका ज़िक्र आया है। तो कुरान में जो नेक बादशाह के मुतल्लिक़ अल्लाह ने बयान फरमाया है वो ये कि यहूदियों में ज़ुल्करनैन के नाम से ये मशहूर थे, यानी कुरान ने इसका ये लक़ब तजवीज़ नहीं किया। अल्लाह ने अपने फ़ज़ल व करम से उन्हें हुक्मरानी अता फरमाई थी और हर तरह का साज़ो सामान मुहैया किया था। तो ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करने के लिए ये उल्टे सीधे सवाल करते थे। इसमें एक सवाल पर ज़ुल्करनैन के बारे में ये भी था कि इसको कौन था वो, तो अब बता दिया अल्लाह ताला ने कि वो तो बादशाह था। अल्लाह ने बहुत से उनको फतूहात दी थी। अब वो इनकी 3 मुहिमों का ज़िक्र है, 3 फतूहात का ज़िक्र है कुरान में। तो 3 मुहिम कौन सी फतूहात थी? एक सफ़र उन्होंने मगरिब की तरफ किया, और वो मगरिब की तरफ फतूहात करते हुए आगे आगे बढ़ते गए, जहाँ तक कि आगे समुंदर आ गया। वहाँ उन्होंने देखा, मगरिब का वक्त था, मगरिब का इलाका था, तो वहाँ सूरज को उन्होंने गुरूब होते हुए देखा। ऐसे लगा कि जैसे वो नदी में गुरूब हो रहा है। वहाँ एक कौम मिली जो उस इलाके में बसती थी, तो वो बादशाह फातेह की हैसियत से वहाँ गए, लेकिन उन्होंने उनको बहुत प्यार मोहब्बत से रखा और उन पर कोई जुल्म नहीं किया, जैसे बादशाह करते थे वैसे नहीं किया, और ना उनको कोई नुकसान पहुँचाया, बल्कि उनको कहा, अल्लाह ने कहा कि बेशक जो भी करना है करो इनके साथ। अल्लाह ने फरमाया इनको सज़ा देनी है सज़ा दो, नहीं देनी तो ना दो, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। लेकिन ज़ुल्करनैन ने कहा नहीं, मैं जो गलत काम करेगा मैं उसको सज़ा दूँगा, जो नेक काम करेगा उसकी मैं तारीफ़ करूँगा, और जो गलत काम करेगा यहाँ सज़ा पाएगा, और फिर अल्लाह जो सज़ा देगा वो तो बहुत ही बड़ी होगी सज़ा। तो वो ज़ाहिर है एक फातेह की हैसियत से दाखिल हुए थे वहाँ, लेकिन कोई लूट मार नहीं की, किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया। तो इससे मालूम हुआ कि वो नेक दिल बादशाह थे।
پھر وہ مشرق کی طرف چلے گئے. جب وہ وہاں فتوحات کرتے ہوئے انتہائی مشرق میں گئے تو وہاں ان کو ایک ایسی قوم ملی جو کھلے میدان میں رہتی تھی. یعنی اتنی وہ پسماندہ قوم تھی کہ دھوپ بارش وغیرہ سے اپنے بچاؤ کا بھی کچھ انتظام نہیں کر سکتی تھی، نہ وہ کوئی زبان سمجھتی تھی. وہ ان کے کوئی مطلب انہوں نے کوئی ووٹ بھی نہیں بنائی ہوئی تھی کہ وہ دھوپ سے بچ جائیں یا بارش سے بچ جائیں. کوئی چھت وغیرہ بنانے کا بھی انہوں نے کچھ بھی پتہ نہیں تھا کہ کیا کریں ہم. یعنی بالکل جنگلی قوم تھی. پھر ایک اور سفر پر روانہ ہوئے. وہاں ایک جگہ پہنچے جہاں پہاڑوں کے درمیان دو پہاڑ تھے. وہ ایسے لگ رہا تھا کہ دو دیواریں کھڑی ہیں بڑی بڑی. وہ ایک درہ کی شکل میں تھے. وہاں ایک قوم آباد تھی. تو وہ قوم جو تھی وہ اس کی کوئی زبان نہیں سمجھتا تھا. وہ بہت پریشان تھے. لوگ وہ کہتے تھے کہ یہاں سے یاجوج ماجوج آتے ہیں اور یہاں لوٹ مار کرتے ہیں. ہمیں بہت تنگ کیا ہوا. اگر آپ مہربانی فرمائیں تو اس درے میں نا زمین برابر کر کے تو اس میں دیوار بنا دیں. ہم آپ کو خرچہ دیتے ہیں یا ٹیکس ویکس دیتے ہیں جو بھی ہے. تو انہوں نے ذوالقرنین نے کہا نہیں، مجھے پیسے کی ضرورت نہیں. اللہ نے جو مجھے دیا وہ بہت کافی ہے میرے لیے. تو چنانچہ میں اس میں سے خرچ کر سکتا ہوں. تم مجھے صرف اپنی یہ محنت جو ہے مجھے دو، مزدور مہیا کر دو، مجھے قوت بازو دو مجھے، تو میں یہ کام کر دوں گا. اور انہوں نے لوہے اور تانبے کی ایسی دیوار بنائی کہ یاجوج ماجوج اس پر نہ چڑھ سکے اور نہ ہی اس میں وہ سرنگ لگا سکتے تھے. ذوالقرنین نے کہا جب قیامت آئے گی تو پروردگار اس دیوار کو ریزہ ریزہ کر دے گا. یہ میرے اللہ کا وعدہ ہے. اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت برحق ہے. وہ تو ضرور آ کر رہے گی. اور فرمایا اس روز سمندر کی لہروں کی طرح ایک قوم دوسری قوم پر چڑھ جائے گی اور سور پھونک دیا جائے گا اور تمام قوموں کی بھیڑ اکٹھی ہو جائے گی. اور جن لوگوں کی آنکھوں پر غفلت کے پردے پڑے ہوئے تھے وہ سب جہنم میں جھونک دیے جائیں گے. ٹھیک ہے، یہاں تک تو ہو گیا کہ ذوالقرنین کون تھا. اب ہم اس کا مطالعہ کرتے ہیں. وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ، اور وہ پوچھتے ہیں آپ سے ذوالقرنین کے بارے میں. قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُم مِّنْهُ ذِكْرًا، آپ کہہ دیجئے کہ بے شک میں اس کا کچھ حال آپ کو بتاتا ہوں جو اللہ نے مجھے بتایا ہے. وہی کے ذریعے سے میں وہ تلاوت کر کے قرآن میں سے تلاوت کر کے بتاتا ہوں. إِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ وَآتَيْنَاهُ مِن كُلِّ شَيْءٍ سَبَابًا، تو بے شک ہم نے ان کے لیے زمین پر بہت زیادہ دسترس دی تھی ہر چیز میں. ہم نے فَأَتْبَعَ سَبَابًا، پھر وہ ایک مہم کے پیچھے چلا. حَتَّىٰ إِذَا بَلَغَ مَغْرِبَ الشَّمْسِ، یہاں تک کہ وہ پہنچا سورج کے غروب ہونے کی جگہ پر. وَجَعَلَهَا تَغْرُبُ فِي عَيْنٍ حَمِئَةٍ وَوَجَدَ عِندَهَا قَوْمًا، پھر وہ پہنچے مغرب کی طرف جہاں سورج غروب ہو رہا تھا. انہوں نے غروب ہوتے دیکھا ایک کیچڑ کی دلدل میں. ایسا لگ رہا تھا جیسے کیچڑ کی دلدل میں غروب ہو رہا ہے. اور انہوں نے وہاں ایک جادہ اندہا، اور پایا انہوں نے اس کے قریب ایک قوم کو قلنا، ہم نے ان سے کہا یا ذوالقرنین، یعنی اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کہا یا ذوالقرنین، اے ذوالقرنین، اما ان تعذب، بے شک تو نے عذاب دے، و اما ان تتخذ فیہم حسنا، یا تو ان کے ساتھ نیکی کا برتاؤ کر. یعنی کہ ایک فاتح کی حیثیت سے داخل ہوئے تھے. تو یہ اللہ نے کہا کہ کسی کو عذاب دینا ہے یا تکلیف دینی ہے تو خود ہی فیصلہ کر.
اور بھلائی اختیار کرنی ہے پھر بھی تو خود ہی فیصلہ کر، ہمیں تمہیں قدرت دے دی ہے۔ کالا، تو بادشاہ نے کیا کہا، اما من ظلم فسوف نعذبہ ثم یرد الی ربہ فیعذبہ عذابا نکرا۔ تو ذوالقرنین نے کہا جو کفر اور بد کرداری کرے گا، من ظالم، جو ظلم کرے گا یا کفر کرے گا، فسوف نعذبہ، تو ہم ضرور اس کو عنقریب عذاب دیں گے، ثم یردو، پھر جب وہ لوٹایا جائے گا، الی ربہ، اپنے رب کی طرف، یعنی قیامت کے بعد، فیعذبہ، تو وہ اللہ اسے عذاب دے گا، عذاب نکرا، سخت عذاب۔ اما من آمن وعمل صالحا، پھر جو کوئی عمل کرے گا نیک، جو ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا، فلاح جزاء الحسنہ، تو اس کے لیے کیا ہوگا، نیکی اور بھلائی کا بدلہ ہوگا۔ وَسَنَقُولُ لَهُ مِنْ أَمْرِنَا يُسْرًا، اور ہم عنقریب کریں گے اس کے لیے اپنے کاموں میں بھی اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دیں گے، ہم اس کے لیے اپنے کاموں میں آسانیاں پیدا کر دیں گے، یعنی وہ جو بھی کام کریں گے آسانی سے کریں گے، انہیں کوئی دشواری نہیں ہوگی، ہم ان کے کاموں میں دخل اندازی نہیں کریں گے۔ حتی اذا بلغ مطلع الشمس، اس کے بعد جب وہ پہنچے جہاں سورج طلوع ہوتا ہے، یعنی یہ تو مغرب کی فتح ہو گئی، اب مشرق کی طرف گئے۔ وَجَادَهَا تَتْلُعُ عَلَىٰ قَوْمٍ لَّمْ نَجْعَل لَّهُم مِّن دُونِهَا سِتْرًا، تو وہاں انہوں نے ایک ایسی قوم کو پایا، جادہا، اس نے پایا، تطلع، طلوع ہوتے ہوئے، علی قوم، ایک ایسی قوم پر، لم نجعل لہم، جنہوں نے نہیں بنایا تھا، من دونہا، سترہ، کے سورج سے کی کرنوں سے بچاؤ کے لیے، شعاؤں سے بچاؤ کے لیے کوئی انہوں نے اوٹ نہیں بنائی تھی، یعنی کہ انہیں چھتے بنانے کا بھی نہیں پتہ تھا کہ کس طرح دھوپ سے یا بارش سے بچا جا سکتا ہے، وہ اتنی جاہل قوم تھی، جنگلی قوم تھی۔ کَذَلِکَ وَقَدْ أَحَطْنَا بِمَا لَدَیْہِ خُبْرًا، اسی طرح قد احطنا، ہم نے گھیر لیا، بما لدیہ، جو کچھ اس کے پاس تھا، خبرا، خبر رکھ کے، جو کچھ اس کے پاس تھا ہم نے اسے خبر رکھ کے گھیر لیا تھا، یہ اللہ فرما رہا ہے۔ ثم اتبع سبابا، پھر کیا کیا اس نے، ایک اور ہم کے پیچھے پڑا، دو فتوحات ہو گئی، اب تیسری فتح کی طرف چلا، حتی اذا بلغ، پھر وہ پہنچا، بین السدین، دو دیواروں کے درمیان۔ دیواریں کون سی تھیں، وہ دونوں پہاڑ تھے، لیکن ایسے لگ رہا تھا کہ دو دیواریں ہیں، وہ ساتھ ساتھ چل رہے تھے دونوں پہاڑ، اور اتنے بڑے تھے ایسے لگ رہا تھا دو دیواریں کھڑی ہیں۔ وَجَادَ مِن دُونِهِمَا قَوْمًا، تو پھر انہوں نے کیا دیکھا، دیواروں کے پاس پایا، جادہ من دونہما، تو ان کے پاس ایک قوم کو پایا، ان دیواروں کے پاس ایک قوم آباد تھی، لا یکادون یفقہون، نہیں لگتے تھے کہ وہ کوئی بات بھی سمجھتے، وہ کوئی بات ہی نہیں سمجھ سکتے تھے، ایسے جاہل لوگ تھے۔ لا یکادون یفقہون قولا، وہ کسی بات کو نہیں سمجھ سکتے تھے۔ تو قالو، انہوں نے کہا، یا ذوالقرنین، اے ذوالقرنین، ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض، تو ان لوگوں نے کیا کہا کہ یہ جو درہ ہے نا، اس میں سے یاجوج ماجوج آتے ہیں اور وہ ہمارے ملک میں فساد کرتے ہیں، تباہی مچاتے ہیں۔ فَهَلْ نَجْعَلُ لَكَ خَرْجًا، پھر ہم آپ کے لیے مطلب کچھ مال خرچہ کریں گے یا ٹیکس ویکس دیں گے، الا ان تجعل بیننا و بینہم سدا، اور آپ بنا دیں ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار، تاکہ وہ ہمارے ملک میں نہ آ سکیں۔ قالا، انہوں نے کہا، ذوالقرنین نے کہا، ما مکنی فیہ ربی خیر، کہ جو قدرت مجھے اللہ نے بخشی ہے وہ میرے بہت بہتر ہے،
फ़आइनूनी बिक़ुव्वतिन, कि तुम मेरी मदद करो अपने ज़ोर बाजू से, कुव्वत बाजू से। अजअल बैनकुम व बैनहुम रदमा, तो मैं बना दूंगा तुम्हारे और बैनहुम उनके दरमियान रदमा दीवार, मैं दीवार बना दूंगा तुम्हारे और उनके दरमियान, वो तुम्हारे तरफ नहीं आ सकेंगे। तो आतूनी ज़ुबारल हदीद, ले आओ मेरे पास लोहे के तख्ते, लोहे की चादरें ले आओ। हत्ता इज़ा सावा बैन सादाफ़ैन कालू काला अनफुखू, जब वो हत्ता इज़ा सावा, फिर जब कर दिया बराबर, सावा होता है बराबर करना, पहाड़ों के दरमियान की जगह को उन्होंने बराबर कर दिया। तो फिर काला अनफुखू, उन्होंने कहा कि अब जला दो आग और उसको अच्छी तरह से चादरों को गर्म करो, उसमें बिल्कुल आग की तरह गर्म कर दो कि वो लोहा जो है आग की तरह सुर्ख हो जाए। हत्ता इज़ा जालहु नारन, जब वो आग की तरह हो जाए, काला आतूनी, तो फिर कहा अल्लाह इसे मेरे पास, उफरिग अलैह की तरह, तो मैं इस पर डाल देता हूँ पिघला हुआ तांबा। फमस्तताऊ, तो फिर वो नहीं मतलब कर सकेंगे, या नहीं वो नहीं इस काबिल होंगे कि वो यज़हरूहु, कि वो इस पर चढ़ सके। वमस्तताऊ लहू नकबा, और ना उसमें वो नकब लगा सकेंगे, ना ऊपर चढ़ सकेंगे, तो फिर वो तुम्हारी तरफ नहीं आएंगे। काला हाज़ा रहमत मिन रब्बी फ़ाइज़ा जा वाद रब्बी जा लहू दक्का वकान वाद रब्बी हक्का, तो उन्होंने कहा कि ये मेरे रब का वादा है। फ़ाइज़ा जा वाद, और जब आ जाएगा मेरे रब का वादा, तो फिर उस दीवार को क्या कर देगा, तोड़ देगा, ढा देगा, तो हमवार कर देगा, ख़त्म कर देगा, यानी क़यामत के रोज़ तो हर चीज़ ख़त्म हो जानी है। तो वही वो बता रहे हैं कि जब आ जाएगा मेरे रब का वादा, यानी क़यामत आ जाएगी, तो ये दीवार भी अल्लाह गिरा देगा। व कान वादा रब्बी हक्का, और मेरे रब का वादा सच्चा है। व तरकना बादहुम यौमइज़िन यमूजु फ़ी बादिन व नुफ़िख़ फ़ी सूरि व जमअनाहुम जम्मा, और हम छोड़ देंगे, इस रोज़ हम छोड़ देंगे, अल्लाह फरमा रहा है कि हम छोड़ देंगे रूए ज़मीन पर, इस रोज़ हम इनको छोड़ देंगे, यानी याजूज माजूज को, उनमें से बाज़ को छोड़ देंगे। यौमाइज़िन, उस दिन, या मूजो, तो वो घुस जाएंगे, फ़ी बादिन, एक दूसरे में, व नौफ़िख़ा फ़ी सूरे, और सूर फूंक दिया जाएगा, व जमअनाहुम जम्मा, और फिर जमा कर लेंगे हम उन सबको। तो यहाँ ये इनके मतलब याजूज माजूज के मतलब अल्लाह ने फरमाया है कि उस वक्त अल्लाह का जब वादा आएगा, क़यामत आएगी, तो ये सबको जमा करके हम इकट्ठे कर लेंगे। दीवार तो गिर जाएगी, तो वो सारे निकल आएंगे, वो एक दूसरे के ऊपर ऐसे जैसे दरिया मिक्स हो जाता है, ऐसे इंसान मिक्स हो जाएंगे। तो याजूज माजूज जो थे वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफिस की औलाद में से हैं। याफिस की औलाद है ये, जो एशिया के शुमाली इलाकों में आबाद हुई थी। इनके कबाइल बहर कैस्पियन के शुमाल और वस्त एशिया में मंगोलिया के इलाकों में आबाद हुए थे। तो आयत 99 और 100 में फरमाया अल्लाह ताला ने, जब मुकर्ररा वक्त आएगा, यानी क़यामत आ जाएगी, ये कौमें निकलेंगी समुंदर की लहरों की तरह, और एक दूसरे पर छा जाएंगी। इसके बाद सबको इकट्ठा कर लिया जाएगा, तो मुजरम देखेंगे कि दोज़ख जो है वो तो सामने खड़ी है। वो अरदना जहन्नम यौमइज़िन काफ़िरीना अर्दा, तो हम ले आएंगे जहन्नम को लोग काफरों के सामने, बिल्कुल सामने। अल्लज़ीना कानत अह्यूनुहुम फ़ी ग़दाइन अन ज़िक्री व कानू ला यस्ततीऊना सम्मा, तो
وہ جن کی آنکھیں کانت اعینہم جن کی آنکھیں تھی فی غطائن ہماری فی غطائن پردے میں تھی ان ذکری ہماری یاد سے، اور وہ کانو لا یستطیعون نہیں طاقت رکھتے تھے سامع سننے کی، وہ سننے کی بھی طاقت نہیں رکھتے تھے، ان کی آنکھیں جو تھیں وہ پردے میں تھیں، اور کانوں پہ بھی اللہ نے ڈوٹ لگائے ہوئے تھے۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ اس دن جہنم سامنے آ جائے گی، تو جو لوگ میری یاد سے غافل تھے تو وہ سب سامنے کھڑے ہوں گے۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی روشنی عطا فرمائے، قرآن کی ہدایت پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین ثم آمین۔